अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क वलम यकुल लहू वलिय्युम मिनज़-ज़ुल्ल वकब्बिरहु तकबीरा। सूरह बनी इसराइल बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा, आयत नंबर 102। काला मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लक़द अलबत्ता ताकीक, अलिमता तू जानता है, मा अनज़ला के नहीं नाज़िल किया, हाउलाई इनको, इल्ला मगर रब्बुस समावाते आसमानों के रब ने, वल अर्ज़ और ज़मीन के रब ने, बसाइरा दिखाने के लिए, व इन्नी और बेशक मैं, ला अज़ुन्नो का अलबत्ता गुमान करता हूँ तुझे, या फ़िरऔनो ए फ़िरऔन, मसबूरा हिला किया हुआ। आयत नंबर 103। फ़अरादा चुनाचे फ़िरऔन ने इरादा किया, अन यस्तफ़िज़्ज़हुम कि वो उखाड़ दे उनको, मिनल अर्ज़ इस ज़मीन से, फ़अग़रक़नाहु बिल आखिर हमने गर्क कर दिया उसको, वमम माहू और उन लोगों को जो उसके साथ थे, जमिया सबको सारों को। आयत नंबर 104। वकुलना और हमने कहा, मिन बाद ही इसके बाद, ले बनी इसराइल अस्कुनू बनी इसराइल से तुम रहो, अल अर्ज़ा इस ज़मीन में, फ़ायदा फिर जब, जा आएगा, वादुल आखिरते वादा आखिरत का, जिना बिकुम तो हम ले आएंगे तुम सबको, लफीफा बाहम इकट्ठा। आयत नंबर 105। वबिल हक़ और हक ही के साथ, अनज़लनाहु हमने नाज़िल किया इस कुरान को, वबिल हक़ और हक ही के साथ, नाज़ला वो नाजिल हुआ, वमा अरसलना का और नहीं भेजा हमने आपको, इल्ला मगर, मुबश्शिरम व नज़ीरा खुशखबरी देने वाला और डराने वाला। आयत नंबर 106। व कुरानन और कुरान, फ़रक ना हो हमने जुदा जुदा नाजिल किया है उसको, ले तक़राओ हो ताकि आप पढ़ें उसको, अलन्ना से लोगों पर, अला मोक़सिम वनज़्ज़लना हो ठहर ठहर कर, वनज़्ज़लना हो और हमने उसको नाज़िल किया, तंज़ीला नाज़िल करना थोड़ा थोड़ा। आयत नंबर 107। कुल ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, आमिनु तुम ईमान लाओ, बेही उसके साथ, औ या ला तो मिनु तुम ना ईमान लाओ, इन लदीना बेशक वो लोग, ऊतुल इल्मा जो दिए गए हैं इल्म, मिन कब्ल ही इससे पहले, इज़ा जब, युतला जब वो कुरान पढ़ा जाता है, अलैहिम उन पर, यखिर्रून तो वो गिर पड़ते हैं, लिल अज़कान सुज्जदा ठोड़ियों के वाल सजदा करते हुए। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 102। काला लक़द अलिमता मा अनज़ला हाउलाई, मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो यकीनन जान चुका है कि ये चीज़ें आसमानों और ज़मीन के रब ने ही वादे दलाइल बनाकर गौर व फिक्र करने के लिए नाजिल की है, इल्ला रब्बुस समावाति वल अर्ज़ बसाइर आसमानों ये चीज़ें आसमानों और ज़मीन के रब ने ही वादे दलाइल बनाकर गौर व फिक्र करने के लिए नाजिल की हैं। व इन्नी ला अज़ुन्नो का या फ़िरऔना मसबूरा और ए फ़िरऔन मैं तो तुझे हिलाक किया हुआ समझता हूँ। आयत नंबर 103। फ़अरादा अन यस्तफ़िज़्ज़हुम मिनल अर्ज़ि फ़अग़रक़नाहु वमन माअहु जमिया। फिर इस फ़िरऔन ने इरादा किया कि उनको इस ज़मीन से उखाड़ दे, तो हमने उसको और उसके सारे साथियों को
غرق کر دیا، وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا اس کو اور اس کے ساتھیوں کو غرق کر دیا۔ آیت نمبر 104 وَقُلْنَا مِن بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ اسْكُنُوا، اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے کہا، لِبَنِي إِسْرَائِيلَ اسْكُنُوا الْأَرْضَ، اور ہم نے بنی اسرائیل سے کہا کہ اس زمین میں تم رہو۔ اس سرزمین سے مراد شام اور مصر ہے کہ بنی اسرائیل 40 سال میدان طے میں گزار کر فلسطین میں داخل ہوئے۔ اس کی شہادت سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 137 وغیرہ میں قرآن کے بیان سے بھی ملتی ہے، اس میں موجود ہے۔ اور پھر داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں مصر کے وارث بھی بن گئے۔ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، پھر جب آخرت کا وعدہ آئے گا تو ہم تم سب کو سمیٹ لیں گے۔ آیت نمبر 105 وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَازَلَ، اور ہم نے اس قرآن کو حق ہی کے ساتھ نازل کیا ہے اور یہ حق ہی کے ساتھ نازل ہوا ہے، یعنی باحفاظت آپ تک پہنچ گیا۔ اس میں رستے میں کوئی کمی بیشی اور کوئی تبدیلی یا آمیزش نہیں کی گئی، اس لیے کہ اس کو لانے والا فرشتہ شدید القوا، الامین، مکین اور مطاع ہے۔ یہ وہ صفات ہیں جو حضرت جبریل علیہ السلام کے متعلق قرآن میں بیان کی گئی ہیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا، اور اے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم نے آپ کو صرف خوشخبری دینے والا، بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ مبشرن اطاعت گزاروں کے لیے خوشخبری ہے، وَنَذِيرًا اور نافرمانوں کے لیے جہنم کے عذابوں کا ہے۔ مبشرن جنت کی خوشخبری ہے اطاعت گزاروں کے لیے، اور نافرمانوں کے لیے وَنَذِيرًا اور نافرمانوں کے لیے جہنم کی وعید ہے۔ آیت نمبر 106 وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ، اور قرآن کو ہم نے جدا جدا کر نازل کیا۔ فَرَقْنَاهُ کہ ایک دوسرے معنی بَيَّنَاهُ وَأَضْحَانَاهُ، ہم نے اس کو کھول کر اور وضاحت سے بیان کر دیا بھی کیے گئے ہیں، اور قرآن کو ہم نے جدا جدا کر کے نازل کیا۔ عَلَىٰ مُقْسِمٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا، تاکہ آپ اس کو لوگوں کو ٹھہر ٹھہر کر، تیز تیز کر، کتر کتر کر کے نہیں، ٹھہر ٹھہر کر سنائیں، اور ہم نے اس کو بتدریج ہی نازل کیا ہے۔ آیت نمبر 107 قُلْ آمِنُوا بِهِ أَوْ لَا تُؤْمِنُوا، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے اس پر ایمان لاؤ، أَوْ لَا تُؤْمِنُوا یا نہ ایمان لاؤ، إِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مِن قَبْلِهِ إِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ يَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ سُجَّدًا، بلا شبہ جن کو اس سے پہلے علم دیا گیا جب ان پر تلاوت کی جاتی ہے، اذا یتلی علیہم جب ان پر تلاوت کی جاتی ہے، یخرون للاذقان سجدا تو وہ اپنے ٹھوڑیوں کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ یعنی وہ علماء جنہوں نے نزول قرآن سے قبل کی کتب پڑھی ہیں اور وہ وحی کی حقیقت اور رسالت کی علامات سے واقف ہیں، وہ سجدہ ریز ہو جاتے ہیں اور اس بات پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ان کو آخری رسول کی پہچان کی توفیق اللہ نے بخشی اور قرآن اور رسالت پر ایمان لانے کی سعادت نصیب فرمائی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔